أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى وتبارك في كتابه المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وهو قول الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. ہم نے راستے کی ہدایت کر دی، جی چاہے تو شکرانِ نعمت کرو یا کفرانِ نعمت. مکمل اس آیت مبارکہ پر آپ نے اشرح، جس میں برموضوع ہدایت، ہادی اور رہنما کی، میں نے صحیح پیغام ایک کاوش ایک کوشش یہ کی کہ بطور پیغام اس اشرائے محرم کو آپ کے واسطے چھوڑتا جاؤں. میں پناہ شکر گزار ہوں آپ حضرات کا کہ مجھ جیسے جاہل نہیں بلکہ اجہل خطیب کی تقریر کو آپ نے بڑے توجہ سے سماعت کیا اور شرف توجہات سے بھی نوازتے رہے. خدا بند عالم کے حضور میں بوسیلہ محمد اور آل محمد دعا ہوں کہ اللہ آپ حضرات کے زور عمل میں اضافہ کرے، صحت و سلامتی کے ساتھ اس دنیا میں قائم و دائم رکھے. سلامات حضرت محمد اور آل محمد. ہاں، آپ یہ کہیں گے کہ نبی محرم کو یہ کہہ رہے تھے کہ پورے اشرے کا خلاصہ ہے، پھر آج اسی موضوع کو انہوں نے، تو یہ قرآن مجید کی آیت ہے اور اس کا سرکل اتنا وائڈ ہے کہ اس میں شریعت دینی اور تاریخ اسلامیہ کو پورے طور پر سمیٹا جا سکتا ہے. میں عربی کا طالب علم نہیں ہوں، مگر آپ ذرا نزاکت قرآن دیکھیں کہ شکر کے ضد میں جو جملے استعمال کیے قرآن میں وہ کفر کا ہے. کفر کا معنی انکار کرنے والا، کسی شے کو ایکسپٹ جو نہ کرے، انکار کرے، ڈینائی کرے، اس کو کافر کہتے ہیں. حالانکہ ہمارے یہاں اس کا الٹا معنی لیا جاتا ہے. کچھ لوگ اس کو بالکل جیسے غیر مہذب جملہ یا گالی یا کوئی ستم ایسا جملہ ہے، ہمارے یہاں کہتے ہیں آپ لوگوں کے خیال میں تو ہم لوگ کافر ہیں، آپ لوگ تو کافر کہتے ہیں، ہم تو بیچارے مفہوم کفر سمجھتے ہیں. تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی ان پارلیامنٹری جملہ کہہ دیا یا کچھ چور بچہ لفنگا گنڈا اس کے مترادف کوئی لفظ ہے. آپ ان کو پیار میں سمجھائیے کہ اسلامک ٹرمینالوجی عربی میں ہے اور ہماری زبان عربی نہیں ہے. تو وہ کافر کا معنی سمجھ لیتے ہیں کہ جیسے کوئی ستم کر دیا اور ان کو ڈاکو کہہ دیا. کافر کے معنی انکار کرنے والا، یہ تو سٹیٹمنٹ آف فیکٹ ہے کہ وہ بھی کہے کہ ہم نے انکار کیا. اگر وہ یہ کہتے کہ ہم نے اقرار کیا محمد رسول اللہ کہہ دیا تو وہ کافر نہ رہ جائے. میں نے کہا کہ آج مجلس سے آپ تشریف لائیے گا، پھر صاحب نے کہا مجلس شروع ہوگی چلیے،
تو انہوں نے کہا آج ہم نہ جائیں گے, آج نہ جائیں گے. یہ تو فیکٹ ہے نا کہ انہوں نے کہا کہ ہم آج نہ جائیں گے, یہ انکار ہے. ویسے ہی سارے کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کی صدا بلند کی, اور عوام الناس سے پیغام دیا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم, اے لوگوں عبادت کرو اس کی جس نے تمہیں خلق کیا ہے. یہ سورج چاند ہوا پانی آگ یہ سب خدا نہیں ہے, الذی اعبدوا ربکم الذی خلقکم اس کی جس نے تمہیں بنایا ہے تمہیں خلق کیا ہے. جنہوں نے حضور کو مانا وہ کلمہ پڑھ کے دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تو مسلمان کہہ گئے, جنہوں نے حضور کی ڈینائی کی حضور کے پیغام کو نہیں مانا تو عربی اصطلاح میں کسی شے کے انکار کرنے والے کو کافر کہتے ہیں. یہ بری بات نہیں ہے, یعنی گالی لا اکراہ فی الدین, دین کی پالیسی میں جب ہے کہ یہ اسلام کے قوانین میں داخل نہیں تھا کہ جو کلمہ پڑھے اس کو کلیجے سے لگا لیجیے, جو انکار کر لے تو اس کی گردن مار دی. یہ بات میں مسلمانوں نے ایڈاپٹ کر لیا ہے کہ ہماری بات مانو تو ٹھیک ہے اور نہ مانو تو بھی مر جاؤ. یہ اسلام کی پالیسی نہیں ہے. حالانکہ آج 11 محرم کی مجلس سے یہ کہتے میں ڈر رہا ہوں کہ 10 دن تک انہوں نے خود جنتی بنایا اور آج کہہ رہے ہیں ہم سب کافی ہیں. قرآن کی روح سے تو ہمارا بھی کچھ تو کفر کے ساتھ ہے, ہم لوگ بھی کافی ہیں. بڑے عزت و احترام کے ساتھ آپ کا نام لوں اس میں, مگر میں تو کافر ہوں. اور اگر آپ کا ایمان قرآن کا ہے تو آپ بھی کافر ہیں. آیت الکرسی پڑھیے, میں یحفظ الطاغوت میں یؤمن باللہ, کفر کرتے ہیں طاغوت سے اللہ پر ایمان لاتے ہیں. طاغوت کا انکار کیا تو قرآن نے تو آپ کو بھی کافر کہا نا. کوئی ایسے ہیں جو شیطان کی طرح نہیں کرتے ہیں؟ طاغوت کا انکار کفر, طاغوت سے کفر, تو بس فرق زیادہ فرق ہو گیا. ہم طاغوت کے کافر ہیں, وہ اللہ رسول کے کافر ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بھائی کو آزو بازو والی کو سمجھائیے کہ دیکھیے کفر کا معنی ایسا نہیں کہ تم ایک دم سے بگڑ جاتے ہو, اور ایسا قرآن میں کوئی بات نہیں ہے کہ جو کافر کو مار دے اس کو حق کا ثواب ملے گا. ہیومینیٹیرین کے نام پر اسلام نے جو انسانیت کے اعلیٰ معیار قائم کیے ہیں, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نے کردار و اقدار سے اس کو ثابت کریں. مگر ہم خود ہی اتنا سخت ہو جائیں گے, وہ چہرہ میں ابھی دیکھ نہیں رہا ہوں جنہوں نے ایک سوال مجھ سے کیا تھا کہ اللہ کو ایک مان کے محمد کو اس کا رسول مان کے اہل بیت پر ایمان رکھنے کے بعد بھی ہمارے طبیعت پر کثافت کیوں آتی ہے اور ہماری طبیعت میں نفاق کو جگہ لیتی ہے. سنیے اشرائے محرم تو ختم ہے, مگر میں آپ کو بتا دوں اسلام کا 100% تعلق تزکیہ نفس سے ہے. ایک دن میں نے اشرے میں پڑھا تھا قد افلح المؤمنون, فلاح مومنین کے واسطے ہے, لیکن تزکیہ نفس کے واسطے رہنما بھیجے گئے. اگر رہنما کا کام طہارت نفس نہ ہوتا, بڑا قیمتی جملہ آپ کے حوالے کرنا چاہ رہا ہوں, قوت بچا نہیں رہا ہوں پہلے سے, ظاہر ہے کشتے میں پوری محنت کے بعد تھکا ہوں اور ظاہر آپ بھی تھکے, اور کل کوئی وہ اتنا وقت نہیں مجھے ملے گا کہ میں زیادہ سلوات پڑھا سکوں. میں مسلسل سلسلے وار گفتگو کرنی ہے تو کل کے لیے آواز ہی بچا رہا ہوں, مگر ذرا سا چاہ رہا ہوں کہ کچھ سکون ملے. آپ کو بھی بڑے اطمینان سے آپ سنیے کہ اگر تزکیہ نفس کام نبی کا نہ ہوتا, ایمان کا نہ ہوتا, تو اللہ کا پیغام کسی ذریعے سے ہی بھیجا جا سکتا. پوسٹ مین کا کام ہے وہ آپ کے گھر ڈاک لا کے چھوڑ دے. اب آپ اسے کہیے کہ تم چٹھی رسا ہو تو ذرا پڑھ کے ہی بتاؤ. ہزارہ ممکن ہے کہ جس زبان میں خط آیا ہے وہ نہ جانتا ہو. آپ آسینے چڑھا لیجیے
کہ لائے ہو تم تو سمجھائے گا کون؟ یہ طبیعت کی جو حالت ہے بس چٹھی رسا کا کام ہے اس نے چٹھی پہنچا دیا اب اس کے مطلب سے اس کو کیا مطلب تو اگر تزکیہ نفس نہ ہو تو آئے قرآنی لا کے بندے تک پہنچا دینا محمد کی حیثیت ایک چٹھی رسا کے علاوہ کچھ نہ ہوگی مگر وہ چٹھی رسا کی حیثیت سے نہیں آیا تھا ہدایت حل کے واسطے آیا تھا پیغمبری کے واسطے کے ساتھ ساتھ تزکیہ نفس کے لیے آیا تھا مگر مجبوری یہ ہے کہ میری بات ماننے کا کون جب تک میں اس کو دلیل لوں ارشاد ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين یہ تو ہر روز جمعہ میں آپ سنتے ہیں نا جو حضرات بھی آتے ہو جمعہ میں ترجمہ پوچھیے قبلہ و کعبہ سے امین میں سے میں نے ایک رسول بنا کے بھیجا یتلو علیہم آیاتہ جو آیتوں کی تلاوت کرتا ہے ویزکیہم اور وہ ان کے نفوس کو سدھارتا ہے ویعلمہم الکتاب والحکمہ آپ ذرا طائرانہ نظر ڈالیے اس پر تو قرآن کے پڑھانے کی بات ہو رہی ہے تعلیم قرآن کا ذکر ہو رہا ہے بیچ میں ویزکیہم تو بالکل اگر اس میں پیغمبر کی وہ خصلت جو غرض خلقت پیغمبر ہے اس سے الگ کر دیا جائے تو قرآن مجید خارج بلاغت ہے اور جو میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں بات ہو رہی تھی کہ ان اشرے میں چار آدمی بیٹھے تھے بات ہو رہی تھی کہ معصوم ادا خانے میں شکاگو میں اداداری کیسی ہوئی تو کسی نے کہا دسویں محرم یہ ہوا کسی نے کہا جلوس میں ایسا مجمع ہوا کسی نے کہا چھٹی کو یہ تقسیم ہوا کسی نے کہا تبرکات کے نکلے اور اس پر بات ہوتے ہوتے پتہ چل جائے کہ لاہور میں ہم جب گزرے تھے تو وہاں ایک موٹے بھاری بھرکم آدمی سے سلام ہوا اور پھر کہیں کہ ساتویں محرم کو جو مہدی آئی تھی شکاگو معصوم میں بڑا اچھا تھا تو آپ کیا سمجھے اگلے والے آدمی کو یہ بڑا جاہل معلوم ہوتا ہے گفتگو ہو رہی تھی ایک اللہ خانے کے اشرے پر یہ بیچ میں اس کا نام لاہور چلا گیا یہ تو اگر آپ لاہور کا قصہ بیان کر رہے ہو جب بیان کیجیے تو اچھا لگے گا یہاں کا قصہ بیان ہو رہا بیچ میں وہاں اچھا وہ بھی محرم سے متعلق ہوتا آزاد سے متعلق ہوتا تو ہم مانتے نہیں کہ چلیے ایک مثال یہاں لیا ہے لیکن سلام و کلام سے کوئی تعلق نہیں اس کا آپ اس گفتگو میں آپ اس آدمی کو فصیح و بلیغ کہیں گے جو ایک سبجیکٹ پر بولتے بولتے دوسرے میں چلائے انگلش میں تو بظاہر کیا قرآن مجید میں آپ کو ایسی غلطی نہیں لگتی ہم نے رسول کو بھیجا جو آیتوں کی تلاوت کرتا ہے جو کتاب کو پڑھاتا ہے جو تعلیم حکمت دیتا ہے اسپیچ میں مایوس رکھتی ہی اور ان کے نفوس کو سدھارتا ہے لگ رہا ہے نا کہ قرآن نے بلاغت سے الگ بات کر دی اس کا مطلب دو بات ہے یا آیت ہم سمجھے نہیں یا تذکیہ نفس کے مفہوم کو اپنے قلوب میں نہیں اتارا اصلیہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں بڑے سکون سے ہم نے امین میں سے ایک رسول بنا کے بھیجا جو آیتوں کی تلاوت کرتا ہے ویزکیہم اور ان کے نفوس کو سدھارتا ہے ویعلمہم کتاب والحکمہ اور کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے اب ذرا اپنے ذہن کو اسے قریب کر دیجیے تو میں نتیجہ دے دوں اللہ یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ محمد کی ڈیوٹی یہ ہے رہنما کا کارنامہ یہ ہے کہ وہ آیتوں کو پڑھ کے مجمع کو جمع کر لے اور مزاج شناس رسول آیتوں کا سننے آیتوں کے سننے والے افراد پر نظر ڈال لے جن پر آیت کا اثر ہو تو وہ رسول سے قریب ہو جب وہ رسول سے قریب ہو تب ان کے نفس کو سدھارے اور جب ان کا نفس پاکیزہ ہو جائے وَيُعَلِّمَهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ تب ان کو کتاب و حکمت پڑھائے خالی
ملے گا، مفہوم قرآن کو کبھی نہیں سمجھ پائے گا. اور یہی ہو رہا ہے. اگر مفہوم قرآن امت مسلمہ سمجھتی تو اس گھر میں کبھی آپ نے لگا کہ اس میں قرآن نازل ہوا تھا. صلوات بھیجیے محمد. مقصد ہدایت سمجھ رہے، تزکیہ نفس. اب اشارہ کر رہا ہوں قرآن مجید کی طرف. قرآن پہلی جگہ کو آپ حضرات کو ہے، اور آج گیارہ محرم کو جو مجمع آتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کمپلیٹ مجلسی مجمع ہے. آج کا دن ہر جگہ ریسٹ کا ہوتا ہے تو آپ تو وہ کچھ طاقت ہو جاتی ہے. ایسا نہیں کہ جو کل تک آئے تھے ان کے پاس طاقت کی کمی تھی، نہیں، ان کا بھی خیر مقدم ہے، مگر یہ کچھ اشرار ہے. نماز عید تو خوب پڑھتے ہیں، خوب کہاں پڑھیں گے، دو ہی تو پڑھتے ہیں نا، عید قربان اور عید فطر. اس میں سورہ باواز باواز بلند پڑھنے کا حکم ہے. امام جماعت کو دو سورے پڑھے جاتے ہیں، دونوں میں تذکرہ نفس کا ذمہ رکھا اللہ نے اور اس کی بات کی. آپ کا ذہن بجا میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ تم اس دن عید کی خوشی میں اپنے نفس کو تباہ کر لے جاؤ. لہذا اللہ نے کہا دونوں سورے میں رکھ دیا، ایک میں قد افلح ومن زکاہا، ایک میں قد افلح ومن تزکا، یعنی فلاح ان کے واسطے جنہوں نے نفس کو سدھارا، فلاح ان کے واسطے جنہوں نے نفس سے بچ کی پیروی نہیں کی اور انہوں نے اپنے نفس پر قابو پا لیا. پر من جملہ بس یہ سمجھ لیجیے کہ قرآن مجید یہ بتانا چاہتا ہے کہ اسلام اور مفاہیم اسلام ان قلب میں اتر ہی نہیں سکتا کہ جہاں نفس کی بلندی نہ ہو. اگر ذرا سا نفس میں کہیں پر سے کمی رہ جائے گی تو وہ اپنی پہچان چھوڑ دے گا، یہ بتا دے گا. اس لیے محمد کو جو ڈیوٹی دی یا تم والے ہی مارا گئی، آیت پڑھے بلو زکیہم، آیت کے اثرات دیکھ لے تب بلو زکیہم ان کے نفس کو سدھارے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور تب اس کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے. اور جتنا نفس بلند ہوگا حکمت و کتاب سے وہ اتنا قریب ہوگا. اور کائنات میں اب میں کیا کہوں، علی سے الگ کوئی اسلام کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، تو میں کہاں سے بتاؤں آپ کو. کچھ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں کہ آپ علی کے بغیر، اب علی کے بغیر دین مکمل نہیں ہے تو مجلس کیسے مکمل ہو جائے گی. تو لوگوں نے بہت شاباشی دی، سبحان اللہ کہا. ایک بات میں اپنی نجی کر رہا ہوں، مولانا سے گفتگو ہوتی تھی ہماری روزانہ جاتا تھا گھر، تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے استاد تھے جنہوں نے تقریباً 65 برس تو خالی خطابت کی تھی، انہوں نے مجھے ایک بات کہی تھی کہ جب کوئی بہت زیادہ تعریف کر دے تو زیادہ خوش نہ ہو جانا، اور کوئی بہت زیادہ شکایت کر دے تو کبھی دے خاطر نہ ہونا. یہ دونوں خدمت کے لیے دشمنی ہے، زیادہ خوش ہو کے تیاری نہ روک دینا اور زیادہ ناراض ہو کے ممبر نہ چھوڑ دینا. تو بائیلنس ہو. جب لوگوں نے علی کو سبحان اللہ خون کہا تو علی نے اپنے زخم کی بلندی کا مظاہرہ کیا. هذا ما زقني رسول الله زقا زقا، یہ وہ علم ہے کہ جس کو رسول نے ایسے بھرایا جیسے پرندہ اپنے بچے کو دانا بھرا. یعنی یہ بتا دیا کہ دیکھو جب عروج علم ہو تو استاد کو فراموش نہ کر دینا، احسان کا یاد رکھنا بلندی نفس ہے. صلوات. لوگوں نے کہا یعنی کہ قوت
یہ لعاب رسول اسلام کا اثر ہے ہر جگہ جگہ پر استاد کو یاد کر رہے ہیں مگر ایک ٹائم پر رسولی کے پاس آ گیا کہنے لگا یا رسول اللہ یہ پرسوں کی بات ہے کہ جو علی نے خیبر کا دم اکھاڑا کہاں اکھاڑا تو مگر یہ کمال علی کا نہ تھا تو رسول نے کہا کہ تو پھر یہ کمال علی کا نہیں تھا تو آپ مجھ سے کو عرض کر رہے ہیں آپ علی کو جا کے کہیے کیا علی نے کہیں پر ڈنڈا بجایا ہے کہ میں مجھے صاحب کمال مان لو کہ نہیں میں آیا ہوں کہنے اس لیے کہ آپ رسول ہیں میں علم نجوم کا ماہر ہوں رسول نے کہا فرمائیے کہ یا رسول اللہ ایک ستارہ ہے جب آسمان پر نکلتا ہے تو ہر شے اپنا وزن چھوڑ دیتی ہے جب علی نے خیبر قدم اکھاڑا تو میں دیکھ رہا تھا وہ ستارہ نکلا ہوا تھا تو ہر شے اس ستارے کے نکلنے کے بعد اپنا وزن چھوڑ دیتی ہے اپنا وزن کھو دیتی ہے تو علی کا تو کچھ تو کمال تھا نہیں وہ تو کوئی بچہ بھی چاہتا تھا تو خیبر اکھاڑ دیتا تو رسول نے کہا خیبر کا دم میں نے اکھاڑا کہا نہیں تو کہا یہ بات علی سے جا کے کرو خواہ کرنا ہو اب وہ تھوڑی دور آگے گئے تھے مولا کائنات آ رہے لیکن انٹرپریٹیشن غلط کیسے ہوتا ہے اس نے آئندہ یا علی رسول اللہ نے مجھے بھیجا ہے تو علی نے کہا فرمائیے کیا بات ہے کہا کہ وہ آپ نے جو خیبر قدر اکھاڑا تھا وہ کمال نہیں ہے اس لیے کہ وہ میں علم نجوم کا ماہر ہوں وہ ستارہ نکلا ہوا تھا آسمان پر تو کوئی بچہ نہیں اکھاڑ سکتا تھا تو علی نے کہا اچھا تم علم نجوم کا ماہر ہو کہا وہ ستارہ نکلتا کب ہے کہا 25,000 سال کے بعد کتنے سال کے بعد 25,000 سال کے بعد علی نے غور سے اس کی نگاہوں میں دیکھا سامنے ٹوٹا ہوا نیزا تھا ایک نیچا اس کو اٹھایا ہے اور کہا وہ ستارہ کب نکلتا ہے کہا 25,000 سال کے بعد ایک مرتبہ علی نے سامنے پہاڑی کی طرف اشارہ کیا کہا یہ کیا ہے کہا پہاڑ ٹوٹا ہوا نیزا لیا آنکھوں میں خیر و قدر آیا تو ایک مرتبہ وہ نجومی خطرے میں ہو رہا ہے کہنا کب کیا ہے یہ علی پاک کی جگہ وہ ستارہ پھر نکل گیا مگر وہ اس بات سے ڈرا کہ ایسا نہ ہو کہ یہ پہاڑ کہیں ادھر گر جائے تو علی نے کہا توبہ کرو آج سے کبھی یہ نہ کہنا کہ علی ستارے کا پابند ہے ستارہ پابند ہے علی ہوا کرتا ہے صلوات پر محمد و ساری چیزیں نفس کی بلندی سے آتی نماز پڑھنا ہے دیکھا کہ دو چار آدمی آ گئے تو قلت گزار تیز کر دیا کیوں گیا اللہ سواب اللہ کے لیے پڑھ رہے تھے اب ذرا علی کے رسول نے کی بہت نماز پڑھتے ہیں مجلس میں آئے بڑے خلوص سے آئے تھے یہی کہا کرتا ہوں کہ اگر نفس میں بدلتی ہو نہ کرنے والا کوئی کام چاہے تو کر کے ثواب حاصل کر سکتا ہے اور اگر نفس میں خباثت شامل ہو جائے تو اچھے خاصے عمل کو تباہ کر لیتا ہے دیکھیے قرآن ہے قرآن اس نے ہر محل ایک سلامات بھیجی محمد آج آگے تشریف لے آئیے صحیح وقت پر میری شروع ہو جائے تو اچھا ہے ایک دو دن پریشانی ہوتی ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں شرح میں جو بہت حد تک کامیابی رہی اس کو جو ٹائم کا تو اس کی جو پابندی بھی نہیں ہے صحیح ہے ایسا نہیں کہ ہم ٹائم کے ساتھ رہ جائیں نہیں ہم ابن الوقت نہیں ہیں مگر یہ اگر صحیح طریقے سے تو وقت کی پیروی کی ہم نہ کریں تو ایک سلام آپ دے دیجیے ہمیشہ وہ ہو گئی اچھا میں سمجھا تھا یہ تو خاص میرے لیے چلیے صاحب آپ اعلان سن لیجیے
کم روزانہ ساڑھے سات بجے مجھے شروع ہو جائے کرے گی. حدیث کے ساتھ قرآن یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته. آئے وہ لوگ کے جو تقوی ایمان لا چکے تقوی اختیار کرو جو تقوی کا حق ہے. لیکن نفس کی بلندی بتا رہا ہوں, ایمان کے بعد کوئی شے ہے؟ اسلام کے بعد ایمان ہے, ایمان کے بعد بھی کوئی شے ہے جو نفس کی بلندی پیدا کرتی ہے؟ وہ کیا ہے؟ تقوی. اتقوا اللہ حق تقاته. اس کے بعد ایک بڑا خطرناک جملہ قرآن کا, ولا تموتن الا وانتم مسلمون. غور کرنا ہے, قرآن کا ایک اپنے نازل ہونے کا اسٹائل ہے, یہ جب ڈائریکٹ بات کرتا ہے تو صرف صاحب عام ایمان سے, مطلب پورا قرآن آپ پڑھ لیجیے. قل یا ایھا الکافرون, یہ میرے ابھی کافروں سے کہہ دیجیے, قل ان کنتم تحبون اللہ, آپ ان سے کہیے جو تابے دار محب پروردگار ہیں, ہے نا؟ تو جب عوام سے بات ہوتی ہے تو اللہ ڈائریکٹ نہیں کرتا, بیچ میں پیغمبر سے کراتا ہے. لیکن جب ایمان کی منزل پا جائے تب اللہ اس لائق سمجھتا ہے کہ گفتگو ڈائریکٹ کر لے. یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگ کہ جو ایمان لا چکے. تو گویا سمجھ گیا, درجۂ ایمان کو فائز ہونے کے بعد آدمی کے اندر اتنی صلاحیت ہو جاتی ہے کہ اللہ سے بات کر لے اور اللہ ان کے منہ لگنے لگتا ہے. ایمان کے بعد تقوی, اور تقوی کے بعد مرنا تو مسلمان مرنا. میرے عزیزو, قرآن ہے, اس کا مطلب یہ ہے ایمان کے بعد تقوی کے بعد ڈاؤٹ ہے, خطرہ ہے, خدشہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ بظاہر دیکھنے میں تو ہم پکے مسلمان رہے اور ایمان رخصت ہو چکا ہو. مولا کائنات فرماتے ہیں کہ دیکھو شخصیتوں کا عرفان ان کے کلام اور زبان سے ہوا کرتا ہے. جہاں میں بولنا یہ سوچ سے بولنا کیا بول رہے, اور بولنے کے بعد یہ سمجھنا کہ کیا بولے. کسی نے پوچھا یہ ایمان کے بعد بھی آدمی کفر اختیار کر سکتا ہے؟ تو علی نے کہا تمہیں معلوم نہیں ہے, آدمی دیکھنے میں تو مسلمان رہتا ہے مگر ایمان اس کے سینے سے رخصت ہو جاتا ہے. کیسے؟ کہا جیسے پھول سے خوشبو, پھول سلامت ہے, جب اس کا ایلیویشن رخوا ختم ہو گیا تو خوشبو رخصت ہے. بالکل ویسے ہی ہم بظاہر مسلمان ہیں, کوئی جملہ رسالت و نبوت و امامت و توحید کے واسطے ایسا نکلا, ایک بات سمجھ لیجیے گا, عمل کی گڑبڑی جو ہے اس کے امکان مرنے کے بعد بھی درست ہونے کے ہیں. ایمان کی گڑبڑی جو ہے مرنے کے بعد اس کے مرمت کا کوئی امکان ہی نہیں ہے. یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ نے؟ غور کیا تو کہنے کا انداز یہ تھا کہ میں نے ذرا آہستہ سنا, یہی تو کیا بات بڑی کی ہے میں نے. ایمان یہی چیز کر لیجیے, عمل قیامت تک اگر صالح اولاد ہے انہوں نے فرمایا ہے کہ میں نے مقصد خدمت تمہارا یہ نہیں ہے, تمہارا مقصد خدمت یہ بھی ہے کہ پاک نسل چھوڑ کے جاؤ. اور مولا نے یہ بھی فرمایا میرے چاہنے والوں قیامت کے دن تمہاری کثرت کا فخر کروں گا. اور اس کے بعد کا جملہ تو دل کو چھو دینے والا, مولا نے کہا قیامت میں تمہاری کثرت کا فخر کروں گا. اے میرے چاہنے والوں, محشر میں میرے لیے سبب فخر بننا سبب ندامت بننا. سبب فخر بننا
سبب ندامت کا بنگا. اولاد صالح ہے اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ آپ کچھ نہ کیجئے، کم سے کم اپنی اولاد کو اتنی تعلیم دے دیجئے کہ گاہے بگاہے یاد آ جائیں تو ایک سورہ فاتحہ اس میں بڑی مجبوری ہوتی ہے کہ آج سیوں کی مجلس ہے دادا جان کے، پوتا انتظام تو کر رہا ہے مگر بچارا قرآن نہیں پڑھ کے بخش سکتا. اس دن آپ کو تو دادا لگائیے کہ آج جب آپ مر گئے تو آج ٹوئنٹی ٹوئنٹی لکھی شاہ نہیں پڑھا جائے گا مرنے کے بعد. میں انگلش زبان کا دشمن نہیں ہوں، خدا نہ کرے، زبان تو سیکھیے، سب زبان جانی چاہیے، یہ تو عید ہے اور عید میں کوئی پابندی نہیں کی ہے، لیکن علم کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو علم قرآن تو دیجیے. اب یہاں فرصت نہیں ہے، مرنے کے بعد اس کو فرصت نہیں ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ صاحب آئے کہنے لگے تم لوگ کہا ہمارے دادا کا انتقال ہو گیا، ہمارے والد کا انتقال ہو گیا، میں بڑی اولاد ہوں، مگر وہ دو سال تک ہاسپٹل میں تھے تو وہ نمازیں نہیں پڑھ سکے، اس میں روزے بھی ان کے چھوٹ گئے، اور اس نے شرعی کے علاوہ ہمارے بزرگ خاندان یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے جوانی میں ان کی نمازیں چھوٹ گئی ہوں گی، تو مولانا نے کہا ایک تخمینہ لگا لیجیے آپ اندازن، تو کہا پانچ سال، تو کہا پانچ مہینے کے روزے رکھوا دیجیے، پانچ سال کی نمازیں پڑھوا دیجیے. تو مولانا نے ٹوٹل کیا اور کہا کہ یہ فلاں جگہ مدرسے میں بچے پڑھ لیتے ہیں اور فلاں جگہ وہ کچھ لوگ ہیں جو نماز پڑھ دیں گے، ان کا حصہ خود اگار دے دیجیے. انہوں نے چیک کاٹا دے دیا، کہنے کہ حضور اللہ نے مجھے دولت دی ہے، میں چاہ رہا ہوں ہفتہ کے لیے حج بھی کر لوں، مجھے تو فرصت نہیں ہے، آپ کسی سے کروا دیجیے یا کر لیجیے. کہنے لگے بسم اللہ، کچھ خود سے کار رہ گیا تھا وہ بھی پیمنٹ ہو جائے. اب وہ لڑکا پوچھ رہا ہے کہ ٹنڈو کعبہ ہمارے ابا کا انجام ہے بتا دیا، کہیں گے مرد مومن تھے، آپ نے جو کیا دیا تھا سب بچا ہوا پورا کر دیا، ان شاء اللہ اللہ بخش دے. دوسرے ہفتے وہ لڑکا پھر آیا ایک دوست کے ساتھ، اب جو آیا تو اس نے سگنیچر کر کے اپنا بلینک چیک رکھا ہوا، کہنے ٹنڈا سے اتنا ڈالر چاہیے بھر لیجیے. جناب نے کہا کس کا میں بھر لوں؟ کہہ لیجیے مجھے لائے ہیں کہ آپ نے ابا کی نمازیں پڑھوا دی، روزہ رکھوا دیا، حج کے لیے بھیجوا دیا. کہاں میں نے ہمارے ابا کے لیے کسی سے کلمہ پڑھوا دیجیے تاکہ ابا مسلمان ہو جائے. وہ ایک اللہ کے قائل نہیں تھے. مولوی صاحب نے آنکھوں کو پھاڑ کے دیکھا، کہہ لیجیے اللہ کے قائل نہیں تھے تو آپ کچھ تو کہہ لیں محمد رسول اللہ کے قائل نہیں تھے، کہا نہیں تھے تو اب ہم سے نہیں ہوگا. علی اور ولی اللہ بھی پڑھا کرتے تھے، نہیں پڑھا کرتے تو اپنے انجام کو پہنچیں گے. آپ اگر پوری دنیا بھی سونے کی کر دیجیے پوزیشن اوپر کے آ گئے، تو آپ پوری دنیا بھی سونے کی کر دیجیے تو آپ کے ابا کی طرف سے کوئی کلمہ پڑھ لے تو آپ کے ابا بخشے جائیں، یہ نہیں ہو سکتا ہے. تو ابھی تو میری گفتگو کا نتیجہ تو نکل گیا نا، ایمان میں کنسیشن نہیں ہے کہ بعد میں کوئی ادا کر دے تو ادا ہو جائے، عمل میں اللہ نے یہ سہولت دی ہے. ایمان میں یہ سہولت نہیں ہے، یہ تین جان لیوا تھپے جو ہے نا یہ خود دھو لیجیے. آپ ایک ہزار آدمی کو دعوت کر کے کلمہ پڑھوا دیجیے گا کچھ نہیں ہوگا. آپ اللہ کے نظام میں قدرت ہے، اگر میری بات آپ تک نہیں پہنچ رہی ہے تو میں ایک آؤٹ پیڈ استعمال کروں، ثواب جاریہ میں حصہ لیجیے. یہ ثواب جاریہ کیا ہے؟ ثواب جاریہ ایک آدمی نے ادا خانے میں 10,000 ڈالر دیا، ایک نے 5 ڈالر دیا. ادا خانہ جب تک سلامت ہے، وہ ہے یا نہ ہو، مجلس حسین ہو رہی ہے، ثواب ان کا بھی حصہ لگ رہا ہے. بابا نے
معاملہ بھی ختم ہو جاتا تو اس ثواب کی انتہا کہاں ہوتی ایک صاحب کو جوش آیا کہ ہم اپنے آخرت کے لیے کچھ کر کے جائیں گے لہذا دو لڑکے کو پکڑا اس کو نماز سکھا دیا نماز سکھانے کا بڑا ثواب ہے وہ نماز پڑھنے لگا اس کے ہوئے پانچ بیٹا پانچوں بیٹوں کو اس نے نماز سکھا دی وہ باجی کو آپ کی لوگ دیکھو نماز پڑھنے لگے آپ تو مر گئے نماز سکھانے کا جو ثواب ہے نسل در نسل آپ کے کھاتے میں بھی آ رہا ہے اچھا بہت سبحان اللہ کہہ چکے آپ یہ تو ہے نماز سکھانے کا ثواب ایک صاحب نے بجائے مسجد بنوانے کے جوئے کا قلم کھول دیا لوگ وہاں جوا کھیل رہے ہیں آپ نے ایسا نہیں ہے سوال جاریہ کے ساتھ ساتھ عذاب جاریہ بھی ہے جوئے کا اس کو معلوم نہیں تھا آپ نے سکھا دیا جیب کاٹنے کا طریقہ معلوم نہ تھا آپ نے سکھا دیا وہ پوری دنیا میں جیب کاٹ رہا ہے عذاب میں آپ کو بھی حصہ لگ رہا ہے وہ یار سمجھے اگر نفس پاکیزہ ہے تو آدمی پھونک پھونک کے قدم اٹھائے گا اس لیے کہ اسی دنیا میں جو آدمی عمل کرے گا اس سے ثواب جاریہ بھی ہے عذاب جاریہ بھی ہے لہذا کوئی قدم ایسا نفس نہ پائے وہ حوالے عذاب آج کر رہا ہوں یہ مومن متقی اور عزاداروں کے شان کے خلاف ہے کہ آدمی طبیعت میں نفاق رکھ کے بات کرے دل میں کچھ منہ پر کچھ ان کی روش کا قرآن کو بڑا غصہ ہے یہ بتا کافر بخشا نہ جائے گا مشرک بخشا نہ جائے گا سب جاننا نہیں ہے لیکن منافق کے لیے جو قرآن نے استعمال کیا ان المنافق نے فتر کے اسفل من النار منافق تو جہنم کے آخری طبقے میں ہوگی یہ بات کافر کے لیے نہیں ہے مشرک کے لیے نہیں منافق کے لیے یعنی منافق اس خطرناک چھری کا نام ہے جو بڑے پیار سے چلاتا ہے چونکہ مومن کا ہم جلیس ہوتا ہے منافق ہم لباس ہوتا ہے منافق داری ادھر کی داری ادھر کی ٹوپی ادھر کی ٹوپی ادھر کی شیروانی ادھر کی شیروانی ادھر کی اللہ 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 ارے اب تو اللہ اللہ ایسا کہ علی کو بھی عین کے مقصد سے اللہ ہاتھ میں لوٹا پیپ پہ بستا ایسا لگ رہا ہے کہ دادا نے کرتا پہن لیا ہوتے نے ابھی بفور دا ٹائم اور پیجامہ اتنا اوپر اور ایسی چہرے میں بے ترتیب داڑھی کہ لگ رہا الگ سے کچھ فٹ کر دیا گیا اب ایسا نہ کہیے گا پلیز سے بول رہا فائدہ نہ اٹھائیے گا میری مجلس سے میں ایسا نہیں کہ بارش لوگوں کا مذاق اڑا رہا نہیں اللہ و جمیل و یحب الجمال اللہ حسین ہے حسینوں کو دوست رکھتا ہے ہر چیز قاعدے سے اچھی رکھتی ہے یہ بڑے مومن ہے صاحب دیکھ رہے ہیں سورت دیکھیے اللہ کیا کر رہے ہیں اس اللہ اللہ میں بہت چار سو بیس ہے اس میں اس کو سنبھالیا اس میں بہت چار سو بیس ہے یہ وہ مسجد اللہ نماز روزے کے علاوہ کو باقی نہیں کرتے تو اللہ سامنے والا کہتا ہے بھائی صاحب ہم تو اپنے ایمان کے معاملے میں جو بھی ہیں عمل کے معاملے میں ان سے بہت پیچھے ہیں سنیے عمل کے معاملے میں کیا پیچھے مولا ایک کائنات اب جب نبی طالب علیہ السلام یقین کے عالم میں پڑھی گئی دو رکعت نماز افضل ہے ہزار سال کی عبادت سے جو گمراہی میں پڑھی گئی ارے سبحان اللہ تو اب کہیے آپ کہ پلٹ کے دوسرا قول مولا کا کہتے ہیں کہ ستر رکعت نماز سے افضل ہے ایک سال کی نیند عالم یقین ہے نا حالانکہ یہاں پر جو ایکسپٹ میں سمجھے ہوا تھا کہ آپ اس پہ کس انداز سے سبحان اللہ کہیں تو اس انداز میں نہیں کہا کیوں اس لیے کہ آپ نے ابھی سن لیا وہاں کا ذہن نہیں گیا یہ مولا کا جملہ اس زمانے کا ہے
کہ ایک ساعت کی نیند عالم یقین میں افضل ہے 70 رکعت نماز سے. یہ آج آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا, مگر اندازہ لگائیے اس زمانے میں مولا نے کہا تھا جب چیخ چیخ کے پکارا جا رہا تھا الصلاۃ خیر من النوم الصلاۃ خیر من النوم. مٹر کو کہ چنا نہیں کاٹا جا سکتا, وہ بچہ بھی دیکھے ہوا ہے کہ انہوں نے اپنے باپ کے لیے کیا نمازیں پڑھی تھی جو ہم ان کے لیے پڑھے. انہوں نے کب دادا ابا کے لیے بھیجا تھا کسی کو ہاتھ پاؤں بھیجے. ایسے ہی ہے امریکہ کی اکنامیکل کنڈیشن کلیکشن کے پوزیشن میں ہے, لہر ڈالر کام آئے گا وقت پر, چونکہ وہ تو دیکھے ہوا ہے نا. نماز ہے والدین ادھر سے کبھی ادا نہ ہوئی, تو جب آپ نے ادا ہی نہیں کیا تو کم توقع لگائے بیٹھے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے میرے بھائی کہ ٹائم ملے تو خود کر کے جائیے, اس کا پورا پورا انتظام خود کر کے جائیے, دوسرے کو تکیہ کر کے نہ جائیے. یہ پتہ نہیں کرے یا نہ کرے اس وقت آپ بے بس ہوئیے گا ایک اشارے ثواب کے لیے, ایک سورہ فاتحہ کے لیے بھی محتاج رہیے گا, اس پر کوئی بس نہیں چلے گا. ساری مرمتیں چھوڑیے, سارے تعلقات چھوڑیے, کام جو ساتھ جائے گا اس کی فکر کیجیے, بقیہ تمام چیزیں یہاں رہ جانے والی ہیں. تو عرض کر رہا تھا تزکیہ نفس, تو یہ نفس کی کثافت ہے کہ جس کی وجہ سے آدمی دریائے نفاق پر ڈوب جاتا ہے. اس کا مطلب کہ منافق بے چین ہے, اور یہی بے چینی اضطراب قلب کا باعث ہے. سنیے, کشتی ذہن انسانی کو ساحل سکون تک پہنچانے کے واسطے ذکر اللہ و رسول و محمد و آل محمد کے علاوہ کوئی ذریعہ نہیں. کیا وہ واقعہ مجھے سنانا پڑے گا جو میں نے کہا کہ مومن منافق تہ جلیس ہوتا ہے, لباس ایک جیسی, چہرہ صورت انداز عمل, تو کیسا تو دل میں تو جھانک کے دیکھ نہیں سکتا نا. تو یہ پرابلم صدر اول میں ہوا. قرآن مجید کے تقریباً ہر بڑے سوروں میں لفظ منافق ہے, اور پھر الگ سے سورہ منافقون. دیکھ رہے ہیں, تو یہ صدر اول میں بھی ایسا ہوا ہے. کچھ لوگ, کچھ کے تو نام عبداللہ ابن ابی وغیرہ وغیرہ, کچھ کے تو نام رسول نے ساتھ کلیئر کر دی, اور کچھ کے نام کلیئر نہیں کیا, کچھ کے نام اپنے چاہنے والے کو کان میں جھٹ کے بتا گئے. حذیفہ یمانی, تو جو نام بتا گئے اس میں بار بار لوگ آ کر پوچھا کہ حذیفہ میرا نام ہے کہ نہیں. ادھر تاج چور کی تالی میں تین کا ادھر تاریخ ہو جائی, اندازہ لگ گیا. جب کوئی معاملہ نہیں تھا تو آپ پوچھنے کیوں آئے تھے؟ آپ کا حذیفہ جب قسم خدا کی اسلام سمجھیے سمجھنے کا مطلب ہے, یا رسول اللہ آپ نام بتا دیتے. صحیح کہہ رہے ہو, نام تو بتا دیتا. مگر تم کو یہ اندازہ نہ ہوتا کہ منافق کس کس بھیڑ میں چھپے رہتے ہیں. حذیفہ کو نام بتا, حذیفہ کو بتا ہی دیا اور اعلان بھی کر دیا.
کہ ہم نے حذیفہ کو بتا دیے ہیں اور حذیفہ کہہ رہے نہیں مجھے رسول نے یہ بتایا کہ میں نام نہ بتاؤں حذیفہ میرا نام ہے حذیفہ یہ نہیں کہے کہ ہاں یا نہیں کہ رسول نے مجھے منع کیا سمجھدار لوگ ایسے ہیں نا بار بار حذیفہ سے آ کے پوچھا کہ میرا نام ہے کہ نہیں اس کا مطلب ہے کہ رمق نفاق ان کے پاس موجود ہے صدیق رضی اللہ تعالی دیکھیے یہ روایت اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ ادھر ادھر کے آدمی کو آرڈینری آدمی کی بات ہو تو آدمی نہیں سنے گا لیکن بزرگ صحابہ میں خلیفہ اول کا نام نامی اتنا محترم ہے ان کے نام کے ساتھ صدیق لگا ہوا ہے تو صدیق کا مطلب نہیں صدیق کا مطلب سچا ہے صادق کا مطلب سچا جو واقعہ ہوا ہو ایسی چیز ویسا بیان کر دے اس کو کہتے ہیں صادق صدیق جو بول دے وہ واقعہ ہو جائے یہ مسجد صدیق اب وہ آپ تک میں بات پہنچا رہی تھی اس کو یہ صدیق اکبر یعنی اس کا مطلب یہ کہ ان کے علاوہ بھی کوئی صدیق تھے یہ اکبر ہے اس کو یہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ یہ منافق کون لوگ ہیں تو رسول نے کہا انہیں میں جو ہوتے ہیں رسول آپ کیسے پہچانے کہ مومن کون ہے منافق کون ہے تو رسول نے چپکے سے ان کو ایک ٹرم بتا دیا کہ تم کو جب کبھی پرابلم ہو کہ مومن کون ہے منافق کون ہے اب تم پہچاننا چاہو تو یہ ٹرم کارڈ ہے کھیل لینا تو انہوں نے کان بڑھایا تو رسول نے کہا جب تمہیں دشواری ہو نا یہ امتیاز مشکل ہو جائے نا کہ مومن کون ہے منافق کون ہے تو وہاں پر خالی ذکر علی چل رہا وہاں پہ بس ذکر علی چل رہا نام علی سن کے خلیفہ اول کہتے ہیں کہ بس میرے لیے دشواری ختم ہو گئی اب جہاں پہ میں جاتا تھا پہچانوں کہ مومن کون ہے منافق کون ہے وہاں پر ذکر علی چھیڑ دیتا تھا نام علی سن کے جس کا چہرہ پھول کی طرح کھل جاتا تھا میں سمجھ لیتا تھا کہ مومن ہے نام علی سن کے جو مرجھا جاتا تھا میں سمجھ لیتا تھا منافق ہے تو اب تو میں کہہ سکتا ہوں نا کہ علی فقط ایک ذات کا نام نہیں ہے ایمان و نفاق کے حد فاصل کا نام علی ہے حیدر کا نام سن کے جو گونگا سا لگے وہ لاکھوں اپنا آپ پرایا سمجھے حیدر کا نام سن کے جو گونگا سا لگے وہ لاکھوں اپنا پرایا سا لگے ہے مولا تجھے اس واسطے کہتے ہیں ہم حیدر خیبر تیرے ہاتھوں مکھیوں کا سا لگے کوشش بھی کرے تو نہیں آئے گی وہ کل بتاؤں گا میں
کہنے لگا نہیں آپ تو کہہ رہے تھے کہ مختارنامہ پڑھیں گے اسی سلسلے میں گفتگو ہے جی الگ سے آپ جانتے ہیں موضوع سے میں الگ ہٹنے کا عادی نہیں ہوں سلام آج محمد نہیں کل تو میں تو مختارنامہ میں ایک مہینے سے پانچ گھنٹے کیوں پڑھ چکا ہوں کل کے لیے اپنا لڑکا ہی ہوں مجھے ڈیڑھ گھنٹہ اپنی طرف سے پڑھوں گا اور اگر آپ چاہیں گے تو آدھا گھنٹہ میں پڑھا دوں گا ڈیڑھ گھنٹہ اپنی طرف سے پڑھوں گا تو دیکھیے آدھی جانے گیا نہیں یہ جملہ بہت آسانی سے نہ لیجیے کہ نفاق و ایمان کے حد فاصل کا نام علی ہے علی کیا یوں ہی علی علی نہیں ہے علی اس ذات کا نام ہے کہ جس میں کوئی اختلاف دنیا میں نہیں ہے مسلمان اگر ہے تو وہ علی والا ہے آپ دیکھ لیجیے اہل سنت کے یہاں جائیے علی سے الگ ان کا ایمان نہیں ہے شیعوں کے یہاں آئیے علی سے الگ ان کا ایمان نہیں ہے ایک بیچ بیچ میں لوگ ہیں پیری مولی والے مذہب طریقت کے لوگ کہے جاتے ہیں علی وہاں سے الگ نہیں ان سے پوچھئے پیروں کا پیر کون ہے تو وہ کہتے ہیں پیر طریقت علی ہے ان سے پوچھئے تو کہتے ہیں چوتھے خلیفہ علی ہے ان سے پوچھئے تو کہتے ہیں پہلے امام علی ہے نا تو آپ ذرا دیکھیے طریقت و شیعت طریقت و امامت کا مطلع علی خلافت کا مقتا علی کہیں سے علی نہیں ہے تو علی اس ذات کا نام ہے کیسے ہم نے ان کو قبول کیا اس لیے قبول کیا کہ ہم نے دیکھا اللہ نے ان کو چنا ولایت کے واسطے نبی نے ان کو چنا نیابت کے واسطے ہم نے ان کو اختیار کر لیا ہدایت کے واسطے تعبیر تابوت دیکھنے سے عقل کیا کہتی ہے
نکاح کے بندھن پر رکھنا کمزور سمجھتے ہیں, کسی چیز کے دیکھنے سے ٹوٹ جائے. اللہ قیامت کے دن میں وہی کرائے گا. انا محشر انہی 14 معصومین کی ہاتھ پہ دے گا, اور وہ بھی وہ بغیر امامت و نبوت نہیں ہے, بحیثیت ولایت ہے, جس سے کہ عہدے پہ ایک دن تمام ہو جائیں گے, ولایت کی قوت کبھی ختم نہیں ہوگی. اور اگر میری بات آپ تک نہ پہنچی تو میں بتا دوں, اگر عہدے ہی کی بنیاد پر یہ لوگ شفاعت کرائیں گے تو پھر فاطمہ تو نہ نبی ہے نہ امام. فاطمہ کا خاتون محشر بن کے حسین کے عزاداروں کے شفاعت کے واسطے آ جانا بتاتا ہے عہدے کی بنیاد پر شفاعت نہیں ہوگی, ولایت کی بنیاد پر شفاعت ہوگی. لہذا قرآن کی وہ آیت پڑھی جو سورہ رات میں ہے, والے کل قوم ان ہاتھ
قرآن نے کہا ہم نے ہر قوم کے لیے حاضر مقرر کیا ہے. تب تو شرم آنی چاہیے نا کہ جب ہر قوم کے لیے حاضر ہے تو ہم بھی تو قوم ہیں, ہمارا حاضر قوم ہے. جسارت ہو تو انکار آیت کیا جائے, شرافت ہو تو اقرار غیبت کیا جائے. ہر قوم کے لیے حاضر کہاں ہے حاضر بتائیے, کون حاضر ہے؟ بس لے کر کے وہی نام, وہ مخصوص لوگوں کے درمیان, مخصوص طبقوں کے درمیان. عالم اسلام سے خطاب ہے کہ جب ہر قوم کے لیے حاضر اللہ نے مقرر کیا ہے تو جو حاضر کا نام بتائے, پتہ بتائے, ولدیت بتائے, صفت بتائے, کیوں اس سے رابطہ قائم کیا جاتا ہے. اس لیے قرآن کا اعلان ہے کہ حاضر ہے تو نام پروڈیوس کیجیے. گواہ کون اس وقت تک رہیے, گواہ مل جائے گا. اس لیے کہ اللہ نے پہلے نبوت پر, محمد کی نبوت پر امامت کو گواہ بنایا تھا, آخری امامت پر نبوت کو گواہ بنائے گا. سمجھے, اس لیے عیسیٰ کو بھی زندہ رکھا کہ آ جائے تو عیسیٰ نبی ہو. یہ ہمارے خطیبوں کے دماغ کو بہت لوگوں نے نوچا ہے کہ آگے بڑھاتے ہیں. عیسیٰ اس دن پیچھے رہیے گا تاکہ امامت کو گواہی بھی مل جائے, خطیبوں کو عزت بھی مل جائے. دنیا میں نماز میں نے ایسے نہیں کہا ہے, بلا وجہ میرے جملے نہیں ہوتے کہ اس نوعیت کے اشعار بہت کم ملے ہوں گے آپ کو. دنیا میں عجب شان سے چھائے گی نماز, ہر روح میں, ہر دل میں سمائے گی نماز. دنیا میں عجب شان سے چھائے گی نماز, ہر روح میں, ہر دل میں سمائے گی نماز. سمجھے گا امامت کو زمانہ اس دن جس دن یہ رسالت کو پڑھائے گی نماز. خطیب الایمان کہتے ہیں کہ مریم ذرا سنبھل کے ادب کا مقام ہے, مریم ذرا سنبھل کے ادب کا مقام ہے, یہ بارگاہ دختر خیر الانام ہے. تم اگر نبی خدا ہو تو کیا ہوا, ان کا پسر تمہارے پسر کا امام ہے. یہ بارگاہ دختر خیر الانام ہے, تم مادر نبی خدا ہو تو کیا ہوا, ان کا پسر تمہارے پسر کا امام ہے. میں نے پوری کوشش کی ہے کہ پورے عشر محرم میں ہمارے جملے ریپیٹ نہ ہوں, یا اشعار جو میں پڑھ چکا ہوں وہ نہ پڑھوں. اگر نادرستہ طور پر یا غیر شعوری طور پر اگر وہ جملے ریپیٹ ہو گئے کوئی بات نہیں, معذرت ہے. لہجہ کبھی محتاج زمانہ نہیں ہوتا, جو شعر ہو اچھا وہ پرانا نہیں ہوتا. تو اب یہ دو تین مصرے میں پڑھے ہوئے پڑھ رہا ہوں, وہ آپ کے نطقے لائق ہے, یہیں سے میرا سفر آگے بڑھ جائے گا. عیسیٰ نماز پڑھیں گے,
پانی کا مسئلہ ہوگا، حاضری دوران نماز جماعت پڑھائے گا. اردو زبان میں تو آپ جانتے ہی ہیں کہ محاورہ کی ٹائم بھی استعمال ہوتے ہیں. دیکھیے محاورے کو کھپایا شاعر نے، یہ آپ کو سنے دیں، میں یہاں پڑھ چکا ہوں، یہ مجھے یاد ہے. مگر میں نے پہلے تو کہہ دیا نا کہ رہ جا کبھی محتاج زمانہ نہیں ہوتا، جو شعر ہو اچھا ہو. ذرا یہ معجزہ تم بھی دکھاؤ پانی پہ، پانی کا مسئلہ ہوگا. اس میں کچھ لوگوں کو نشانہ بھی بنایا گیا، وہ آپ سمجھیے گا. ذرا یہ معجزہ تم بھی دکھاؤ پانی پہ، امام بن کے نمازیں پڑھاؤ پانی پہ، نمازیوں کو تم اپنے بلاؤ پانی پہ. ذرا یہ معجزہ تم بھی دکھاؤ پانی پہ، امام بن کے نمازیں پڑھاؤ پانی پہ، نمازیوں کو تم اپنے بلاؤ پانی پہ. قسم خدا کی اسی آپ کی روانی میں پتا چلے گا کہ ہے کون کتنا پانی میں. قسم خدا کی اسی آپ کی روانی میں پتا چلے گا کہ ہے کون. بس مجلس مکمل ہے، پتا چلے گا کہ ہے کون کتنا پانی میں. آخر کلام میں آپ کی دعاؤں کا محتاج ہوں. جب دعویٰ اور دلیل سے بات نہ لگے اور بات نہ بنے، تو چونکہ آپ مسلمان ہیں، قرآن کے اصول پہ آ جایا کیجیے اور آپ اس پر چھوڑ دیجیے. نہ میری بات نہ پہنچ، کوئی بھی معاملات ہوں آپ کے عقائد سے متعلق، عمل سے متعلق، عزاداری سے متعلق، ماتمداری سے متعلق، پہلے لوجیکلی پروف کیجیے، آپ سے ثابت کیجیے، قرآن سے حدیث سے ثابت کیجیے. اور اگر اس کے بعد بھی بات نہ بنے تو قرآن اصول کو فالو کیجیے. آپ کا ذہن پہنچا، میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، آل عمران کی 64 آیتیں آ چکی. یہ نصارہ نظران رسول سے کنوینس نہیں ہوئے، عیسیٰ ابن اللہ، محمد کہہ رہے تھے عیسیٰ عبداللہ. آیت آتی گئی، آل عمران کی 64 آیتیں آئی ہیں، روزانہ مناظرہ ہو رہا ہے. مگر ایک بات سمجھ لیجیے، ایک ہوتا ہے کسی بات کو طے کرنا، کنوینس ہونا، ایک ہوتا ہے کہ آدمی قسم کھائے گا کہ ہمیں کنوینس ہو رہی نہیں ہے. تو ہم لوگ پہچان لیتے ہیں کون تفریح کے لیے سوال کر رہا ہے، کون علم کے لیے کر رہا ہے. یہ نظارہ ہے نظران ہوا نا، یہ جو آیت آیت آتی جا رہی تھی رسول پڑھ کے سناتے جا رہے تھے، تو یہ اس بنیاد پہ تھوڑی آئے تھے کہ ہم نے کنوینس نہیں ہونا. یہ طے کر کے آئے تھے کہ ایک دن چلا کے محمد ہر جائے، اور ہم کہہ دیں کہ اگر سچا دین ہوتا تو ہم کو محروم نہ کر لیتے. یہی پلان میں تھے کہ پورے دنیا کو گمراہ کر دیں گے ہم. اللہ دوسرے پلان میں تھا کہ ہم تم کو حد بتا دیں، ہر معاملے میں تم قرآن کو لاؤ گے تو اللہ کو اصول قائم کر دے کہ جب حد قرآن رک جائے تو حد اہل بیت جاری ہو جائے. رسول نے بلایا سلمان ادھر آؤ، سلمان آئے لال رنگ کی چادر دی اور کہا وہ مقام مباہلا ہے نا، وہاں اس کو سائمان کھڑا کر دو، کوئی کچھ پوچھے کچھ نہ بولنا، بس تم چلے آنا. کل صبح میں مباہلا ہے، یعنی پہلے مباحثہ بحث مناظرہ. جب اس سے بات نہ بنی تھا مباہلا، یعنی دودھ اور پانی، پتا لگے گا کہ ہے کون کتنا. آ جاؤ
تم اپنے بیٹوں کو لاؤ ہم اپنے بیٹوں کو لائیں تم اپنی عورتوں کو لاؤ ہم اپنی عورتوں کو لائیں تم اپنے نفسوں کو لاؤ چلیے صاحب وہ لے کے آئیں گے ادھر میں جانا ہے یہاں پرابلم یہ ہے کہ رسول بیٹا نہیں رکھتے اللہ کے کرم سے عورتوں کی تو کمی نہیں ہے آپ کے ٹائم 99% ہے اللہ کا کرم تو اس میں تو کوئی پرابلم ہی نہیں تھا انفسنا میں تو پوری امت تھی اچھا ایک بات آج بچے نہ سمجھیں گے بزرگ سمجھ لیں گے کوئی ایسے صاحب اثر لوگ بھی سماج میں ہو کہ جن کو اللہ نے عزت و دولت سے شہرت سے نوازا ہو اور اولاد نہ ہو تو ایسے لوگوں کی اولاد بننے کے لیے منہ بیٹا بننے کو بہت لوگ تیار ہوتے ہیں تو اب سب ہم ہیں رسول تو ہمیں نہیں جائیں ہم کس دن کے لیے ہیں بھائی نفس کی جگہ ہر آدمی تیار داڑھی ہلا ہلا کے سر سجا کے لوگ بیٹھے ہیں سرما کاجل لگا ہوا ہے یا اللہ آپ کا رسول کسے لے کے جائیں گے اس وقت ہزاروں گھر صاحب کے نو گھر ازواج کے ایک گھر علی کے موجود ہے قرآن نے مطالبہ کیا ہے بیٹے کا اب دیکھیے محمد کو چاہیے ہے دین کے لیے بیٹا اب مانگیے گا اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں غیر اللہ سے مانگنا حرام ہے اللہ کے علاوہ کسی سے نہ مانگیے گا مگر چونکہ آپ کی پوری جان قربان ہے سنت رسالت پر تو کم سے کم اتنا تو کیجیے گا جتنا سنت ہے اللہ
ہیں، صدیقہ والی بھی تو ہیں۔ تو رسول نے کہا نہیں، یہاں تلوار کی بات نہیں ہے کہہ رہے غیروں کو لے جاؤں کہ لوگ چھپ جائیں گے، بھاگ جائیں گے، پہاڑ پر چلے جائیں گے، نا یہاں لعنتوں کا وار ہوگا اور لعنتیں نسل تک جاتی ہے۔ میں کچھ کہنا چاہ رہا ہوں، خدا کی قسم
پوری دنیا میں یہ طاقت محبت اہل بیت سے انہی اداداروں کو آتی ہے جن کو دولت اعلیٰ سے اللہ نے سرفراز کیا ہے. بس راستہ دکھا دیا, ہدایت و مجلس مکمل ہو گئی, اور میں نے کہا کہ ولایت کی بنیاد پر اللہ سے شفاعت کرائیں گے یہ لوگ, اور اس کی دلیل میں نے دی کہ اگر عہدے سے کراتے ہوتے تو فاطمہ نہ نبی ہے نہ امام, پھر فاطمہ کو خاتون محشر کہتے, اور وہ حدیث کہ صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول یہ خاتون محشر کون ہے؟ تو رسول نے کہا تم نے خاتون محشر نہیں پہچانا, یہ میری بیٹی فاطمہ تو الزہرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. کہا عورتوں کا ذکر نہیں, ان کا ذکر کیسے ہے؟ تو اللہ کے رسول نے کہا خاتون محشر کا ذکر تو یہ ہے کہ جب سورج سوا نظر پہ ہوگا لوگ پسینے میں ڈوبے ہوں گے, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, بھائی بھائی کو نہیں بیٹا باپ کو نہیں باپ بیٹے کو نہیں پہچان رہا ہوگا, اس عالم میں منا بھی صدا دے گا اہل محشر اپنی آنکھیں بند کر لو خاتون محشر آئے. تب وہ صحابی پوچھتا ہے اللہ کے رسول کیا فاطمہ اس دن بے پردہ ہیں گی کہ آنکھیں بند کرایا جائے؟ رسول نے کہا نہیں, تم سمجھے نہیں, فاطمہ جس انداز میں آئیں گی اہل محشر برداشت کس انداز میں آئیں گی فاطمہ؟ تب رسول نے کہا یہ عالم ہوگا کہ میری بیٹی عرش کے پائے کے قریب بڑھ رہی ہوگی, اور انداز یہ ہوگا کہ گود میں علی اصغر کا جنازہ ایک ہاتھ میں عباس سے کٹے ہوئے دونوں بازو, حسین کا خون آلود کرتا, اور سیدہ آواز دے گی عادل حقیقی فاطمہ تجھ سے انصاف چاہتی ہے. اب وہ منزل ہوگی, یہ رسول کہیں گے بیٹی آج اللہ سے انصاف نہ مانگیے, اس لیے کہ اللہ کو اگر غیر آیا تو بیٹی اگر چاہتی ہے تو ان کے لیے بخشش کا ذریعہ بن جائیے جنہوں نے آپ کے حسین پر آنسو بہایا ہے. اللہ آپ کی خدمتوں کو قبول کر لے گا. تو میں نے فاطمہ الزہرا بہت روئے آپ, اور دسویں محرم سے آج گیارہویں کی تاریخ آ گئی, سوچیے تو آج کی تاریخ تو سب سے قیامت, کل تو بھوپا پیاز کا معاملہ تھا مگر حسین تو تھے, بیویوں کو یقین تھا عباس تو تھے, مگر اللہ نے بے کسی حضرت زینب گیارہ محرم بڑی بے کسی بیویاں چلے ہوئے خیام کے قریب بیٹھی ہیں کوئی وارث نہیں, اور وہ بیمار جسے نہ دوا ملی ہو نہ غذا. عزیزوں کل میں ہی نے مجلس میں پڑھا تھا کہ بیمار کربلا نے کہا پھوپھی اما عصا اور تلوار دیجیے, زینب نے پوچھا بیٹا عصا اور تلوار کیا کرو گے؟ کہا پھوپھی اما ذوق سے سنبھلا نہیں جاتا, عصا پر تکیا کروں گا, تلوار سے ایمان کی نصرت. ادادارو آپ سن رہے ہیں, غور سے نہیں سنا آپ نے, جو دسویں محرم کو بستر پر سنبھل کے بیٹھ نہیں سکتا تھا گیارہ محرم کو قیدی بنایا گیا, کہنے لگا اے حسین کے اہل بیت تم سب ہماری قیدی میں ہو, آؤ یہ قافلہ کوفہ جائے گا, کوفہ سے شام جائے گا, سرحائے شہدا کو نوک نیزہ میں بلند کیا, آپ سن سکیں گے؟ یزید کے لشکری میں سے کسی نے پوچھا کہ یہ سرحائے شہدا کیوں نہیں دفن کر دیے جاتے ہیں, دیے جائیں گے؟
تو اس میں شمر بولا کہ یہ سر دھنک نہیں ہوں گے یہ تو ہم یزید کو تحفے میں دیں غیرت اسلامی کو اپنی شان نہ آئی ابو سفیان کے پوتے کی خدمت میں محمد کے نواسے کا سر تحفے میں جانا آؤ گریو میں تمہیں سوار کر دوں عباس علمدار کی غیرت دار بہن زینب ایک مرتبہ اٹھی شمر اڑ جا ہم سیلانی ہیں ہم فاطمہ کی بیٹیاں ہیں نہ میڈم ہمیں سوار نہیں کرتا زینب نے اونٹ خرید کیا پچھلائے بھابھی ام لیلا آؤ سوار کر دو مادر الیاس کا ربا آؤ تمہیں سوار کر دو میری لال سکینہ کدھر گئی آؤ تمہیں سوار کر دو ام فروا کدھر گئی آؤ تمہیں سوار کر دو ایک ایک بیویوں کو سوار کیا زینب نے تو ایک مرتبہ آواز دی اما کی بوڑھی کنیز فضا جب تک
تک ہم سب کہتے گناہوں کو تم بتصدق حسین معاف کر اور اے میرے معبود ہماری آخری دعا ہے کہ اس اذائے حسین کے برپا کرنے میں آنسو بہانے میں پرسا دینے میں ماتم کرنے میں ہم تمام مومنوں سے اگر کوئی کمی رہ گئی ہو تو حضور فاطمہ میں اسے معافی کے ساتھ پہنچا دے بی بی اگر کمی رہ گئی ہے تو حسین کے صدقے میں معاف کر کے یہ حاضری قبول فرما لیجیے میرے معبود والی سے کربلا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل عطا فرمائے ہم سب کو امام زمانہ کے انصار اور اعمال میں شمار کر ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم يا حسين